آج حمزہ شہباز جو ہے وہ رہا ہو رہے ہیں. مریم نواز پہنچ گئی ہیں, کیسے دیکھتی ہیں رہائی کو آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کا کرم ہے جی. آخر پروردگار بھی کہتا ہے کہ تنگی کے بعد آسانی ہے, اور حمزہ صاحب نے بہت جوان مردی کے ساتھ, بہت حوصلے اور ہمت کے ساتھ یہ بے گناہ 2 سال کی قید کاٹی ہے, اور اب بھی فیکٹس آف دی کیس جو ہیں اس کے اندر ان کے اوپر کوئی جرم ثابت نہیں ہوتا. ان 2 سالوں کا جواب کون دے گا, ان 2 سالوں کا حساب کون دے گا؟ اور ابھی بھی نیب کی اور حکومت کی کوشش تھی کہ حمزہ صاحب کو جو ہے وہ بیل نہ ملے, اس کی انہوں نے بھرپور جو ہے مخالفت بھی کی کورٹ کے اندر, لیکن آخر انصاف کو جو ہے وہ اپنا راہ بنانا پڑتا ہے. اور اچھی بات ہے, جس طرح کے فیصلے, جس طرح الیکشن کمیشن ہو, عدالتیں ہوں, جس طرح سے فیصلے کرنا شروع ہوئی ہیں, مجھے امید ہے انشاءاللہ پاکستان کے اچھے دن آنے والے ہیں. شہباز شریف کا باہر آ رہے ہیں بہت جلد. تھینک یو.